अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ मियां अकील अफजल और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जज के हवाले से एक बड़ी अहम खबर आई है। वो खबर आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ आज के इस व्लॉग में। इसके अलावा इमरान खान के जेल अखराजात की भी कुछ तफसीलात जो है वो सामने आई हैं, वो भी आज के इस व्लॉग में शामिल करूँगा। और तीसरी खबर जो है वो है सिविलियंस के फौजी अदालतों में ट्रायल के हवाले से मुकदमे की समाअत सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जारी है। आज इस समाअत में जस्टिस नुसरत हलाली जो है वो इमरान खान के हवाले से उन्होंने इंतहाई अहम ऑब्जर्वेशन दी हैं। वो ऑब्जर्वेशंस क्या हैं वो भी आज की इस वीडियो में तफसीलात उसकी आज आपके साथ उसमें शेयर करेंगे। तो इससे पहले कि मैं अपने आज के इस व्लॉग का बाकायदा आगाज़ करूँ, दोस्तों से दरख्वास्त है जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया और बेल आइकन का बटन प्रेस नहीं किया, वो फौरी तौर पर चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन का बटन प्रेस कर दें। अब नाज़रीन, आगाज़ करते हैं। सबसे पहले आपको बताता चलूँ कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में सिविलियंस के फौजी अदालतों में ट्रायल के हवाले से मुकदमे की समाअत जो है वो जारी है। इमरान खान के वकील उज़ैर भंडारी के दलाइल जारी थे कि आज उनके दलाइल के दौरान जस्टिस मंदोखेल ने सबसे पहले ऑब्जर्वेशन दी। उन्होंने कहा कि 21D के तहत जो है वो दहशत गर्दी के मुकदमात नहीं बनाए जा सकते। बात बज़ाहिर दुरुस्त लगती है क्योंकि यकीनी तौर पर आर्मी एक्ट जो है वो दहशत गर्दों को डील करने के लिए नहीं है। आर्मी का काम जो है वो फ़ौज के अंदर डिसिप्लिन रखने के लिए जो है वो उसको ये इख्तियार दिया गया है कि वो कोर्ट मार्शल कर सके। लेकिन दहशत गर्दी को कंट्रोल करना उस हिसाब से नहीं है। अगर चाहे फ़ौज जो है वो दहशत गर्दी के ख़िलाफ़ जो है वो जहाँ पर पुलिस और दीगर फोर्सेस जो हैं उनके कामयाबी के इम्कानात बड़े कम होते हैं, वहाँ पर उन्हें फ़ौज को बुलाया जाता है। इसके बाद वकील उज़ैर भंडारी ने कहा कि फ़ौज के में तो डिसिप्लिन का इतना इख्तियार है कि उनका जो हल्फ होता है उसमें भी ये चीज़ शामिल होती है कि हल्फ में लिखा हुआ होता है कि अफसर का हुक्म जो है वो आपकी ज़िंदगी से ज़्यादा ज़रूरी है। यानी आपको कोई ऑफिसर हुक्म दे देगा तो फिर उस जवान ने ये नहीं देखना कि आया उसकी ज़िंदगी तो कहीं उस हुक्म पर अमल करते हुए जो है वो उसको नुकसान नहीं पहुंच सकता। ज़ाहिर बात है, जंग है, फ़ौजी अफसर का हुक्म आता है कि जनाब आप आगे जाएं और हमला करें, तो फिर जवान ये नहीं देखेगा कि इस हमले में मेरी जान तो नहीं जा सकती, फिर उसे फ़ौज अपने ऑफिसर के हुक्म पर हमला करना होता है। जस्टिस हसन अज़हर रिजवी ने ऑब्जर्वेशन देते हुए कहा कि जंग में तो डिसिप्लिन लाजमी है, लेकिन आप कह रहे हैं कि अगर घर पर हमला हो जाए तो फिर फ़ौज जो है वो डिसिप्लिन नहीं रखेगी, फिर वो कुछ नहीं करेगी। जिस पर भंडारी साहब ने एक ऑब्जर्वेशन दी। उन्होंने कहा कि हमें इस माइंड सेट से बाहर निकलना है कि जनाब आर्मी ही सब कुछ कर सकती है। बुनियादी तौर पर उनके इस दलाइल का मकसद जो था वो उस सोच की को जो था जिसमें ये कहा जाता है कि जनाब मुल्क में कुछ भी हो, लेकिन ये हमारे मुल्क की हकीकत भी है कि जहाँ पर भी कोई भी मुश्किल पेश आ जाती है और ऐसी मुश्किल जिसका हल किसी और से निकलना मुश्किल हो या नामुमकिन हो, तो फिर वहाँ पर कहा जा रहा है कि जनाब सैलाब आ गया, फ़ौज आ जाए, जनाब ज़लज़ला आ गया, खुदा न खास्ता बड़ा आ गया, बहुत नुकसान हो गया तो फ़ौज आकर हेल्प करें। और दीगर ऐसी जो कुदरती आफात हैं वहाँ पर भी फ़ौज से हेल्प ली जाती है। तो उन्होंने कहा कि जनाब हमें इस माइंड सेट से निकलना है कि जनाब कुछ भी कि फ़ौज जो है सिर्फ वही सब कुछ कर सकती है। भंडारी ने कहा कि कोर कमांडर हाउस में उनकी उसके पास ही भंडारी साहब ने कहा कि जनाब मेरी भी रिहाइश है, वहाँ पर तो इस तरह नहीं था कि हर कोई जाए और हमला कर दे। कोर कमांडर हाउस पर जब हमला किया गया तो उसको डिफेंड क्यों नहीं किया गया। जस्टिस अमीरुद्दीन खान ने कहा कि आप बार बार अमेरिका और दूसरे ममालिक की मिसालें देते हैं, हमारे मामलात पाकिस्तान के मामलात जो हैं वो इन ममालिक से मुख्तलिफ हैं। आप जो कह रहे हैं कि वहाँ पर फ़ौज की कार्रवाई करती है या नहीं करती, या फ़ौज सिविलियन के मुकदमात की जो आप मिसालें दे रहे हैं, हमें उनकी मिसालों से जो है वो हमें राग़िब करने की कोशिश ना करें, हमें पाकिस्तान और यहाँ के हालात के मुताबिक इन मिसालें दें। जस्टिस नुसरत हलाली ने इंतहाई अहम ऑब्जर्वेशन दी, वही ऑब्जर्वेशन जिसका मैंने कहा था। जस्टिस नुसरत हलाली ने कहा कि आप यहाँ एक बात कर रहे हैं और वहाँ आपका क्लाइंट दूसरी बात कर रहा है। आपका क्लाइंट कहता है कि मैं तो उनसे बात करूँगा जिनके पास इख्तियारात हैं, यानी फ़ौज से बात करूँगा। तो ये ऑब्जर्वेशन जो थी ये बड़ी अहम है, जिस पर वकील उज़ैर भंडारी ने कहा कि जो मामला अदालत से बाहर है मैं उस पर बात नहीं करूँगा। तो मुसरत हलाली ने कहा कि जनाब हम सियासत की नहीं, अदालत से बाहर के मामला की नहीं, एक हकीकत आपको बता रही हूँ। आप यहाँ पर कह रहे हैं कि फ़ौज सारा कुछ नहीं है, फ़ौज जो चाहेगी ऐसा नहीं है कि सिर्फ फ़ौज ही कर सकती है, लेकिन आपका लीडर भी इस बात को तस्लीम करता है कि जनाब सिर्फ़ और सिर्फ फ़ौज के पास इख्तियारात हैं और उन्हीं की बात हम मानेंगे।
اب اس کے بعد جو ہے جسٹس امین الدین خان نے کہا کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ فوج انٹرنل ڈسپلن کی خلاف ورزی ہو تو ٹھیک ہے، لیکن بیرون سے اگر باہر سے فوج پر کوئی حملہ ہو تو پھر فوج اس کے خلاف کارروائی نہیں کر سکتی۔ بھنڈاری نے کہا کہ نہیں، بات یہ ہے کہ بیماری کچھ اور ہے اور اس کی دوائی کچھ اور سوچی جا رہی ہے۔ فوج پر اگر حملہ ہوگا تو یقینی طور پر اس کا وہ جواب دے سکتی ہے۔ آئے روز فوجیوں پر دہشت گرد حملے ہوتے ہیں، ہم نے کبھی بھی ان پر جوابات دینے کے حوالے سے کوئی بات نہیں کی، لیکن جب اس کو گرفتار کر لیا جائے گا اس سویلین کو، تو پھر اس کا مقدمہ فوجی عدالت میں نہیں چلے گا۔ اب اس کے بعد جسٹس امین الدین خان نے کہا کہ آپ نے کہا کہ یہاں پر نظام ہی نہیں ہے، لیکن یہاں پر نظام ہے، لیکن کوئی شخص سامنے نہ آئے تو پھر کیا ہوگا؟ اگر کسی کو آرمی ایکٹ سے خلاف ورزی ہے، کسی کو آرمی ایکٹ پر جو ہے وہ تحفظات ہے، آرمی ایکٹس کی کوئی راضی نہیں ہے، تو ہمیں یہ بتا دیں کہ آرمی ایکٹ 1952 سے لاگو ہے۔ آئین آنے کے بعد کیا کسی ممبر نے پرائیویٹ بل آرمی ایکٹ میں ترمیم کے لیے دیا ہے؟ 2D1 میں ترمیم کے لیے کوئی پرائیویٹ بل آیا ہے؟ ایسا یقینی طور پر کوئی نہیں ہے۔ بھنڈاری صاحب نے کہا کہ جناب اب معاملہ جو ہے وہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں پہنچ گیا ہے اور سپریم کورٹ آف پاکستان کے پاس حتمی اختیارات ہے کہ وہ اس بات کا فیصلہ کرے۔ جسٹس مندوخیل نے کہا کہ سب جو ہے وہ حملے کی بات کوئی نہیں کر رہا اور حملے کے بعد کی باتیں کی جا رہی ہیں۔ اس کے بعد وکیل بھنڈاری نے کہا کہ جناب فوج پر حملہ ہوتے ہیں اور جس کا جواب دینا انہی کی ذمہ داری ہے، اس پر سے تو ہم بات نہیں کر رہے۔ پھر اس کے بعد جسٹس جمال خان مندوخیل نے کہا کہ بہت ساری مثالیں دی جا رہی ہیں، لیکن ایک چیز یہ بھی ذہن میں رکھیں باہر کے ممالک سے کہ پاکستان میں تو لیوز کے پاس بلوچستان کی انہوں نے خاص طور پر بات کی کہ بلوچستان میں لیوز کے پاس تو ایف آئی آر کے لیے کاغذ اور قلم نہیں ہوتا، تو آپ باہر کی مثالیں یہاں پر بیٹھ کے دے رہے ہیں۔ جس کے بعد وکیل عزیر بھنڈاری کے دلائل مکمل ہو گئے، کل سے فیصل صدیقی صاحب اپنے دلائل کا آغاز کریں گے۔ ان کو یوں لگ رہا ہے کہ اب یہ مقدمہ جو ہے وہ اپنے کنکلوژن کی طرف چل نکلا ہے۔ فیصل صدیقی صاحب بھی امید ہے کہ کل کا دن کم از کم تو ایک لیں گے اور پھر اس کے بعد کل اب اس کی سماعت ہوگی۔ لیکن دو بڑی خبریں جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کرنی ہے ناظرین، ایک خبر تو سپریم کورٹ آف پاکستان کے جج کے حوالے سے پہلے آپ کو وہ سنا دیتا ہوں، پھر عمران خان کی خبر پر بھی آؤں گا۔ سپریم کورٹ کے جج کے حوالے سے بڑی خبر آگئی۔ سپریم کورٹ آف پاکستان کے جج ہیں جسٹس ملک شہزاد احمد ہیبا صاحب۔ جب یہ لاہور ہائی کورٹ میں تھے، پھر لاہور ہائی کورٹ سے یہ سپریم کورٹ آف پاکستان آ گئے اور اس کے بعد ان کی ایک بیٹی ہے شانزے ملک، ان کے حوالے سے بہت ساری خبریں آئیں، ان پر ایف آئی آر بھی درج کی گئی اور اس ایف آئی آر کا متن یہ تھا کہ جناب جسٹس ملک شہزاد ہیبا صاحب کی بیٹی جو ہے وہ ٹریول کر رہی تھی، غالباً کہا جاتا ہے کہ گاڑی بھی شاید خود چلا رہی تھی، اور پھر اس کے لیکن ہوا کچھ یوں کہ وہ ایک ایکسیڈنٹ ہوا، اس میں ہلاکت ہو گئی اور اس ہلاکت پر مقدمہ درج ہو گیا۔ اور پھر جب ملک شہزاد ہیبا صاحب نے جب سپریم کورٹ ہائی کورٹ سے سپریم کورٹ آئے تو اس وقت یہ معاملہ بہت اٹھا کہ جناب ملک شہزاد ہیبا صاحب پر پریشرائز کرنے کے لیے، ان کو دباؤ ڈالنے کے لیے جو ہے وہ ان کی بیٹی کے اوپر ایف آئی آر جو ہے اس کو دوبارہ سے زندہ کر دیا گیا ہے۔ ان کی بیٹی کی گرفتاری کی کوشش کی جا رہی ہے تاکہ ملک شہزاد ہیبا صاحب پر اوپر دباؤ ڈالا جا سکے۔ بہرحال اگر ہم ان آرگومنٹس کو مان لیں کہ ملک شہزاد ہیبا صاحب پر دباؤ ڈالنے کے لیے سارا کچھ کیا جا رہا تھا، تو پھر آج وہ جو فیصلہ آیا ہے ان کے حق میں، تو پھر ہم کیا کہیں کہ معاملہ طے پا گئے؟ نہیں، ایسا نہیں ہوتا۔ آپ ہر چیز کو انڈیپینڈنٹلی دیکھیں گے، ایسا نہیں ہم کہہ سکتے کہ آج جو ہے وہ معاملہ طے پا گئے۔ بات یہ ہے کہ ملک شہزاد ہیبا صاحب کی جو بیٹی تھی شانزے ملک، انہوں نے چند روز پہلے ہی، غالباً کوئی مہینوں کی پرانی خبر نہیں ہے، انہوں نے اسلام آباد میں جو درخواست تھی اس میں بریت کی درخواست دائر کی تھی اس قتل کے مقدمے میں، یا اس ٹریفک حادثے کے پر جو مقدمہ درج ہوا تھا، اور آج جوڈیشل مجسٹریٹ عدنان یوسف نے وہ فیصلہ سنا دیا ہے اور انہوں نے ملک شہزاد ہیبا صاحب کی بیٹی ہے جو شانزے ملک، اس کو اس کی جو ایف آئی آر تھی اس میں سے بری کر دیا ہے۔ گاڑی کی ٹکر سے ایک شخص کی جان بحق ہونے کا الزام تھا۔ اب آتے ہیں جناب عمران خان کے جیل اخراجات۔ عمران خان کے حوالے سے بہت ساری خبریں آتی رہی ہیں کہ جناب جیل میں دیسی مرغ ککڑ اور دیسی بکرے جو دیسی گھی میں پکے ہوئے کھاتے ہیں۔ اب خبر کچھ ڈیفرنٹ آئی ہے، خبر ڈیفرنٹ کچھ یوں ہے۔ ایکسپریس نیوز کے سینئر رپورٹر ہیں عمران اصغر صاحب، بہت اچھی بڑی بڑی خبریں نکالتے ہیں، انہوں نے خبر نکالی ہے اور ایکسپریس نیوز پر بھی یقینی طور پر چلی ہے۔ ان کا کہنا یہ ہے کہ اپنی اس خبر میں کہ عمران خان صاحب کے حوالے سے جو انہوں نے معلومات حاصل کی ہیں اس میں یہ چیز سامنے آئی ہے کہ عمران خان
اور بشرا بی بی کا جو ماہانہ خرچہ ہے جیل میں کھانے پینے کا اور دوسرا کپڑوں شکڑوں کا دھلائی کا، وہ سارا خرچہ جو ہے کوئی آلموسٹ 7 لاکھ کے قریب ہے۔ مثلا عمران خان صاحب جو ہے 4 سے 5 لاکھ روپے ان کا ماہانہ خرچہ ہوتا تھا، پھر اس کے بعد جب سے بشرا بی بی آئی ہیں تب سے تقریباً 2 لاکھ کے قریب بشرا بی بی کا بھی خرچہ ہو رہا ہے۔ اب مجموعی طور پر یہ خرچہ 7 لاکھ پر پہنچ گیا ہے۔ جیل مینول کا کھانا دونوں میاں بیوی پسند نہیں کرتے، اپنی مرضی کا، اپنی خواہش کا، اپنے موسم کا، جیسے آج اسلام آباد میں بڑا ٹھنڈا موسم ہے، بارش ہو رہی ہے، باہر مری میں برف باری بھی ہے قریب، تو دل کرے گا مرغے کی یخنی بنانے کو، جناب سوپ پینے کو، دیسی مرغہ کھانے کا تو پھر دیسی مرغہ کھایا جائے گا۔ جیل کا کھانا جو دال روٹی پکی ہوگی شیڈول کے مطابق وہ تو وہ نہیں کھاتے، کبھی بھی نہیں کھاتے، موسم کی بات نہیں، کبھی بھی نہیں کھاتے۔ اور پھر یہ بھی کہا گیا کہ جناب پنک سالمن مچھلی جو ہے وہ عمران خان صاحب بڑے شوق سے آج کل کھا رہے ہیں، پنک سالمن مچھلی، اور دیسی مرغ کی یخنی بھی ٹھنڈ میں انہوں نے بڑے زور و شور سے استعمال کی ہے، روزانہ پیتے ہیں۔ اور اس حوالے سے یہ بھی کہا گیا کہ جب عمران خان کے ایک جو ہے وہ ہینڈ ریٹن اکاؤنٹ بنا دیا گیا ہے، جب عمران خان صاحب کے وہ پیسے کم ہونے لگتے ہیں تو پھر ان کی فیملی کو یا ان کے جو پیچھے آنے والے لوگ ہیں ان کو آگاہ کر دیا جاتا ہے، اور پھر جو اخراجات ہوتے ہیں وہ دوبارہ سے جمع ہو جاتے ہیں۔ لیکن ایوریج جو ہے وہ ماہانہ 7 لاکھ روپے خرچہ ہو رہا ہے، کبھی 7 لاکھ سے 50,000 اوپر اور کبھی 50,000 نیچے۔ پہلے بھی بہت ساری خبریں آتی رہی تھیں، لیکن یہ کچھ نئی خبر تھی جو میں نے سوچا آپ سے شیئر کر دوں۔ تو ناظرین آج کے اس ویلاگ میں اتنا ہی، مجھے دیجیے اجازت۔ ویلاگ کیسا لگا کمنٹس میں ضرور بتائیے گا، چینل کو لائک سبسکرائب اور ویڈیو کو شیئر کرنا بالکل مت بھولیے گا۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔